अस्सलाम वालेकुम। बिल्ली नहीं बल्कि बिल्लियां तेले से नहीं बल्कि तेलों से बाहर आ गई हैं और ये बात वाज़ेह हो गई है कि इमरान खान साहब क्यों खुफिया वोटिंग से घबरा रहे हैं और हर हरबा इस्तेमाल करके सेनेट का इंतखाब ओपन वोटिंग से करवाना चाहते हैं। दूसरी तरफ पीडीएम का गेम प्लान भी सामने आ गया है। लेकिन पहले इमरान खान की मजबूरी का तज़किरा या ये तज़किरा कि वो क्यों घबरा रहे हैं। मेरे ख्याल में इसको समझने के लिए ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है। अगर आप पीटीआई के एमएनए होते तो क्या आप अपनी मर्ज़ी से हफीज़ शेख साहब को वोट देकर सेनेटर मुंतखब करवाना चाहते? वो हफीज़ शेख साहब जो पहले परवेज़ मुशर्रफ के आदमी थे, फिर जरदारी साहब के आदमी रहे और अब IMF के आदमी तस्वर किए जाते हैं। वो हफीज़ शेख जो सेनेट का टिकट मिलने के बाद पीटीआई में शामिल होंगे और जो रोज़ महंगाई करवाकर बतौर एमएनए आपको अपने हलके में वोटर्स के सामने शर्मिंदा कर रहे हैं। पीटीआई से कोई ताल्लुक ना होने के बावजूद वो हफीज़ शेख साहब रोज़ इमरान खान साहब के पास बैठकर और उन्हें डिक्टेट कर रहे होते हैं, जबकि आप एमएनए होकर भी इमरान खान साहब तो क्या उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान साहब की शक्ल देखने के लिए भी तरस रहे होते हैं। अगर आप चलें असद उमर भी होते तो क्या आप खुशी से हफीज़ शेख साहब को सेनेटर बनवाना चाहते, जो पहले आपको वजारत ख़जाना से रिप्लेस कर चुके हैं और मुस्तकबिल में भी आपके लिए चैलेंज बन सकते हैं। इसी तरह चले अगर आप खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के पीटीआई के रुकन हों तो क्या आप सानिया निश्तर को खुशी से वोट देंगे, जो अब जाहिर है कि टिकट मिलने के बाद पार्टी में शामिल होंगी। इसी तरह अगर आप खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के MPA होते तो क्या आप फैसल सलीम को सेनेटर मुंतखब करवाना चाहते, जिनकी वाहिद क्वालिफिकेशन ये है कि वो बड़ी सिगरेट इंडस्ट्री के मालिक और पार्टी के कुछ रहनुमाओं के ATM हैं। आप क्या ज़ीशान खानज़ादा को वोट देते अपनी खुशी से, जिनके वालिद खानज़ादा खान साहब कई मरतबा जरदारी साहब की पार्टी के MNA और फिर सेनेटर रहे। ज़ीशान खानज़ादा के वालिद भी शरीफ इंसान थे और वो ख़ुद भी शरीफ और हमारे बरखुरदार हैं, लेकिन असल हकीकत ये है कि वो भी अरब पत्ती और इमरान खान साहब के आगे पीछे रहने वाले बाज़ लोगों के ATM है। आप पख्तूनख्वा असम्बली के रुकन की हैसियत से क्या नजीउल्लाह खटक को कामयाब कराना चाहते, जो एक इश्तिहारी कंपनी के मालिक हैं और कोरोना के मामले में कैंपेन के ज़िमन में उनके खिलाफ अब भी इंक्वायरी चल रही है। इसी तरह क्या आप डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद को वोट क्यों देते, जिनकी वाहिद क्वालिफिकेशन ये है कि वो इमरान खान साहब के मुआलिज रहे हैं। अभी उनके पेम्स अस्पताल का इंचार्ज बनाने का तनाज़ा चल रहा है कि उन पर सेनेट के टिकट की इनायत भी की गई। इसी तरह अगर आप पंजाब असम्बली के PTI के रुकन हों तो क्या आप खुशी से अली ज़फ़र को वोट देना चाहेंगे, जिनका माजी में PTI से कोई ताल्लुक़ नहीं था। उनके वालिद परवेज़ मुशर्रफ के वज़ीर क़ानून थे और PTI ज्वाइन करने से कबल अली ज़फ़र हुकूमत ज्वाइन कर चुके हैं। इसी तरह चलो अगर आप सिंध असम्बली में PTI के रुकन होते तो सैफुल्लाह अबड़ो को वोट क्यों देते, जिनकी वाहिद क्वालिफिकेशन ये है कि वो अरबपति हैं और जिनके बारे में ख़ुद PTI की तंजीमें तहरीरी शिकायत कर चुकी हैं कि वो PTI के बाज़ रहनुमाओं के ATM हैं। वैसे जुमला मोतरज़ा के तौर पर अर्ज़ करूँ कि बदनाम सिर्फ बेचारे जहांगीर तरीन थे कि वो इमरान खान साहब के ATM हैं, लेकिन यहाँ तो पता चला कि PTI में हर तरफ ATM ही ATM है और ख़ुद पार्टी अहदेदारों के शिकायती खतूत में ये कहा जा रहा है कि फ़लाँ उम्मीदवार फ़लाँ रहनुमा का ATM है और फ़लाँ उम्मीदवार फ़लाँ रहनुमा का ATM है। लेकिन मामला यहाँ पर आके नहीं रुकता। हम जानते हैं कि गुज़िश्ता सेनेट इलेक्शन में जबकि अभी इमरान खान साहब एक्सपोज नहीं हुए थे, इसी तरह हफीज़ शेख, जुल्फ़ी बुखारी और सानिया निश्तर जैसे पैराशूटर्स भी उनकी पार्टी में नहीं उतरे थे। तो उस वक़्त भी सिर्फ एक पख्तूनख्वा असम्बली में PTI के 2 दर्जन से ज़ायद MPAs, जिनमें एक वज़ीर और एक मुशीर भी शामिल थे, वो बिक गए थे। तो ना जाने अब के बार क्या सूरत हाल होगी। लेकिन मसला अब के बार एक और हवाले से भी संगीन है।
وہ یوں کہ پرویز خٹک، اسد قیصر اور اسد عمر جیسے لوگ جنہیں سینٹ الیکشن کے دوران لوگوں کو قابو رکھنے کی ذمہ داری سونپی گئی ہے، وہ بھی مجھے نہیں لگتا کہ دل سے کام کریں گے۔ پرویز خٹک صاحب کو عمران خان صاحب کی وفاقی حکومت میں آنے کے بعد جس طریقے سے رسوا کیا جا رہا ہے، تو اس کے بعد کیسے وہ دل سے یہ کام کر رہے ہوں گے؟ انہیں اچھی وزارت نہیں دی گئی، ان کے جو کینڈیڈیٹ تھے ابھی سینٹ کے لیے دلروز خان، ان کو سینٹ کا ٹکٹ نہیں دیا گیا اور ان کی بجائے نجیب اللہ خٹک کو ٹکٹ دے دیا گیا۔ اسی طرح محمود خان صاحب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے جو ہیں، وہ اپنے بھائی کو سینیٹر بنوانا چاہ رہے تھے، لیکن انہیں بتایا گیا کہ جو وزارت اعلیٰ ان کو دے دی گئی ہے اس پہ اکتفا کریں۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف شخصیات کے مختلف دڑے ہیں۔ اب پچھلے الیکشن میں جبکہ پرویز خٹک جیسے سیاسی گرو وہاں کے وزیر اعلیٰ تھے اور وہ الیکشن کو سنبھال رہے تھے، اگر اس وقت 20-22 لوگ بک گئے تو اب تو ہم سب جانتے ہیں کہ محمود خان صاحب کس طرح ان لوگوں کو قابو کر سکیں گے۔ دوسری طرف پنجاب میں اصل گرو گورنر صاحب ہیں، لیکن وہ پچھلی مرتبہ کی طرح زور نہیں لگائیں گے، اور جہاں تک بزدار صاحب کا تعلق ہے تو وہ تو اس معاملے میں ظاہر ہے کہ جادو ٹونے کے منتظر رہیں گے۔ بلوچستان میں جب انتخابات ہو رہے تھے تو وہاں کے صوبائی صدر سردار یار محمد رند تھے، لیکن اب ان سے صدارت لے لی گئی ہے اور صوبے کو مختلف زون میں تقسیم کیا گیا ہے۔ وہ جام کمال صاحب کے کابینہ کے رکن ہیں، لیکن دونوں کی بات چیت بند ہے، یعنی ایک حکومت کا حصہ ہو کر بھی جام اور رند ہر وقت ایک دوسرے سے ٹکرا رہے ہوتے ہیں۔ وہاں کے معاملات زیادہ تر پی ٹی آئی کے ڈپٹی سپیکر قاسم سوری صاحب کے سپرد ہیں، لیکن وہ بیچارے خود سپریم کورٹ کے اسٹے آرڈر پہ چل رہے ہیں۔ اب جس امیدوار کو ٹکٹ دیا گیا ہے، صرف یار محمد رند نہیں بلکہ موجودہ تنظیمیں بھی ان پر اسی طرح معترض ہیں جس طرح کے پہلے امیدوار پر تھی۔ سندھ کی حالت اور بھی تشویشناک ہے۔ وہاں کی تنظیمیں ابڑو صاحب کے بارے میں تو واضح کر چکی ہیں کہ وہ بعض رہنماؤں کے اے ٹی ایم ہیں۔ دوسری طرف عمران خان صاحب فیصل واوڈا کو لانا چاہتے ہیں بہر صورت سینٹ میں، لیکن دوسری طرف جو گورنر صاحب ہیں اور علی زیری صاحب ہیں، وہ ایک اور ارب پتی کو اور ایک کاروباری شخصیت کو جو کہ علی زیری صاحب کے بہت قریب ہے، محمود مولوی، ان کو سینیٹر بنوانا چاہتے ہیں۔ اب ان حالات میں یقیناً کہ فیصل واوڈا کا گروپ ان کے امیدواروں کو کتنا سپورٹ کرے گا اور ان کا گروپ فیصل واوڈا کو کتنا سپورٹ کرے گا، میرے خیال میں یہ سمجھنے میں دقت نہیں ہونی چاہیے۔ اب ایک سیاسی اور قانونی گرو پی ٹی آئی کے پاس بابر اعوان صاحب تھے، جنہیں سینیٹر تو کیا بلکہ چیئرمین سینٹ بنانے کے خواب دکھائے گئے تھے، لیکن نہ جانے کیوں انہیں بھی ٹکٹ نہیں دیا گیا۔ ان حالات میں اب بابر اعوان صاحب سے یہ توقع کرنا کہ وہ دل سے پی ٹی آئی کے امیدواروں کے لیے زور لگائیں گے، میرے خیال میں یہ نادانی کے سوا کچھ نہیں۔ اب پی ٹی آئی کے برعکس دوسری طرف پی ڈی ایم میں شامل دونوں بڑی جماعتوں نے اب کے بار سینٹ کے ٹکٹوں کی الاٹمنٹ میں کافی حد تک میرٹ سے کام لیا ہے۔ اگرچہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے بھی بعض ٹکٹ صاحب ثروت لوگوں کو الاٹ کیے ہیں، لیکن کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جن کو پارٹی میں نوارد یا پیراشوٹر سمجھا جائے۔ پیپلز پارٹی رحمان ملک کو ڈراپ کر کے فرت اللہ بابر صاحب جیسے بندے کو سینیٹر بنوا رہی ہے، جبکہ مسلم لیگ نون کے ٹکٹ حاصل کرنے والوں میں بھی اکثریت مریم نواز گروپ کی نظر آتی ہے۔ لیکن سب سے دلچسپ کام پی ڈی ایم نے اسلام آباد سے یوسف رضا گیلانی صاحب کو مشترکہ امیدوار کی صورت میں کیا ہے۔ اگر خفیہ ووٹنگ ہو تو اس صورت میں ان کی جیت کے بارے میں پی ڈی ایم کی قیادت مطمئن ہے۔ یوسف رضا گیلانی صاحب کی ذاتی رشتہ داریاں جی ڈی اے کے رہنماؤں سے لے کر پی ٹی آئی کے کئی اہم رہنماؤں تک پھیلی ہوئی ہیں۔ پھر موجودہ کابینہ میں کئی لوگ، جبکہ اسمبلی میں درجنوں ایسے لوگ بیٹھے ہیں پی ٹی آئی کے جنہیں یوسف رضا گیلانی صاحب نے بطور وزیر اعظم خوب نوازا ہے۔ تو یوں اصل مقابلہ مرکز میں ہوگا، اور اگر یوسف رضا گیلانی جیت گئے تو اپوزیشن اسے عمران خان صاحب پر عدم اعتماد سے تعبیر کرے گی۔
جہاں تک میری معلومات کا تعلق ہے تو اپوزیشن دو وجوہات کی وجہ سے گیلانی صاحب کی جیت کے بارے میں مطمئن ہے۔ ایک یہ کہ انہیں یقین دلایا گیا ہے کہ 2018 کے الیکشن میں جو کچھ ہوا یا پھر چیئرمین سینٹ کے عدم اعتماد کے معاملے میں جو کچھ ہوا تو اب کے بار وہ نہیں ہوگا۔ یوں اگر مقابلہ صرف حکومت اور اپوزیشن کا رہے تو اس صورت میں اپوزیشن کی جیت یقینی نظر آتی ہے۔ اس صورت میں صوبوں سے بھی پی ٹی آئی کو سرپرائز مل سکتے ہیں اور اس صورت میں گیلانی صاحب کے چیئرمین سینٹ بننے کے چانسز بھی بڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر 2018 اور چیئرمین سینٹ یا گلگت بلتستان کے الیکشن کی تاریخ کو دہرایا گیا تو پھر شاید زرداری صاحب اور پی ڈی ایم کے دیگر رہنما ماضی کی طرح ہاتھ ملتے رہ جائیں گے۔